अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अली अबड़ो। आप देख रहे हैं वफायसन डिजिटल चैनल। 27वीं तरमीम पर कौन कौन बार्गेनिंग करना चाहता है? बिलावल भुट्टो जरदारी का इसी मौके पर ट्वीट आना और 6 नवंबर को सीएसी का इजलास बुलाना, इस तरफ इशारा किया जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर कौन कौन सी ऐसी जमायतें हैं जो कि 27वीं तरमीम पर बार्गेनिंग करेंगी और अपने अपने मफादात हासिल करना चाहती हैं? 27वीं तरमीम आखिरकार क्या है? 27वीं तरमीम के पीछे किन किन के हाथ हैं? 27वीं तरमीम से अवाम को कौन सा फायदा पहुंचेगा और 27वीं तरमीम से अवाम के कौन से नुकसानात हो सकते हैं? इस पूरे सिनेरियो पर नून लीग का क्या ख्याल होगा और मौलाना फजल रहमान जैसे एमक्यूएम भी हुकूमत की इत्तेहादी जमात है, वो क्या चाहते हैं? आज हम इन सब इश्यूज पे बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। नाज़रीन, बदकिस्मती से जब से पीडीएम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग और मौलाना फजल रहमान ग्रुप और एमक्यूएम और चंद जमातों ने मिलकर पीडीएम बनाया, उस दिन से पाकिस्तान में आईनी भूचाल आया हुआ है। पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ तरमीमें वक्तन बवक्तन लाई जाती है जो कि अवाम के फायदे में नहीं होती। जैसा कि पीडीएम ने नेब 26वीं तरमीम लाई जो कि अवाम के मफाद में 1% भी नहीं थी। अब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग और हुकूमत की जो इत्तेहादी जमातें हैं वो 27वीं तरमीम की मुखालफत भी करती हैं और 27वीं तरमीम की हिमायत भी करती हैं। आखिरकार 27वीं तरमीम का फायदा किसको पहुंचेगा? तो साफ जाहिर है कि 27वीं तरमीम का जो फायदा है वो ताकतवर हल्कों को ही पहुंचे। 27वीं तरमीम जो है कई दिनों से बल्कि कई महीनों से जेर गौर थी कि 26वीं तरमीम के बाद 27वीं तरमीम आएगी, लेकिन कल से जो है मीडिया पर बड़ा भूचाल आया हुआ है जब बिलावल भुट्टो जरदारी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन है, उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने बताया कि मेरे से और सदर जरदारी से जो है मीटिंग की गई थी। 27वीं तरमीम हुकूमत लाना चाहती है और हमसे जो है उन्होंने हिमायत मांगी है। बिलावल ने कहा कि 6 नवंबर को हमने सीएसी का इजलास बुलाया है और पार्टी फैसला करेगी कि हमें किस तरह आगे बढ़ना है और इसकी हिमायत करनी है या नहीं करनी है, किन किन नुकात पर पीपल्स पार्टी हुकूमत की हिमायत करेगी। ये तो हुई जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने मंजर पर बात लाई है, लेकिन पस मंजर में जो बात है वो ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक तीर से 2 शिकार किए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का ट्वीट करना और मीडिया पर खुलकर ये कहना कि 27वीं तरमीम की जो है वो हमसे हिमायत मांगी गई है, तो बिलावल जरदारी के 2 मकसद हो सकते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये तीर फेंका है कि अवाम का रद्द अमल देखे और अवाम का प्रेशर बढ़ाया जाए ताकि ताकतवर हल्कों को ये बावर करवाया जा सके कि हमारे ऊपर जो है अवाम का प्रेशर है, इन नुकात पर हम जो है आपकी हिमायत कर सकते हैं। मतलब कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बार्गेनिंग की माहिर है और बार्गेनिंग करना चाहती है और अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं कि फिला नुकात पे अवाम को जो है वो एतराजात है, इसलिए जो है हम इस मामले पर जो है आपकी हिमायत कर सकते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को केनाल्स के मामले पर बहुत बड़ी जो है वो मुंह की खानी पड़ी थी, इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले अवाम का रद्द अमल भी देखना चाहती है कि अवाम का रद्द अमल क्या आता है, फिर जाके वो फैसला करेंगे कि किस किस तरह हमें इन तरामीम के साथ खड़ा होना चाहिए। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान जो है बज़ाहिर तो बड़े नजराती हैं और जमहूरियत के अलम बरदार नजर आते हैं, लेकिन मौलाना हमा वक्त तैयार रहते हैं ऐसे तरामीम से और ऐसे मौकों से फायदा लेने के लिए, क्योंकि 26वीं तरमीम में भी मौलाना का बहुत बड़ा किरदार था और मौलाना ने बहुत सारे लोगों को इस पर आमादा किया। इस बार भी जराए ने यह दावा किया कि मौलाना फजल रहमान जो है बड़ी बार्गेनिंग करना चाहते हैं, मुख्तलिफ शक्ल में फायदा हासिल करेंगे। एमक्यूएम तो आपको मालूम है कि एमक्यूएम की कुछ डिमांड्स होती हैं और हर गवर्नमेंट में वो बैठे होते हैं। एमक्यूएम जो है अपनी डिमांड बताएगी, उसके बाद जो है वो उनकी डिमांड पूरी होगी और एमक्यूएम जो है वो हुकूमत का यकीनन साथ देगी इस पूरे मामले में। लीग के अंदर एक चीज नजर आई है, जैसा कि पीपल्स पार्टी के कुछ लोग जो है जैसे रजा रबानी के बयान सामने आए हैं
اور دیگر لوگوں کے جو کہ کہہ رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو نقصان ہونے نہیں دیں گے، اگر نقصان ہوگا تو ہم کبھی بھی حمایت نہیں کریں گے۔ اس طرح نون لیگ کے اندر بھی جو لوگ ہیں وہ ڈیوائیڈ نظر آتے ہیں۔ ایک لابی جو ہے نون لیگ کی وہ کہتی ہے کہ اس کی حمایت کی جائے، دوسری کہتی ہے کہ نہیں کی جائے، کیونکہ نواز شریف کے لیے کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف فیلڈ مارشل کی ان سے کئی ملاقاتیں بھی ہو چکی ہے اور ان کو یہ آمادہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ اس چیز کی حمایت کریں، لیکن نواز شریف جو ہے اب تک آمادہ نہیں ہوئے پورے معاملے پر۔ ناظرین، اصل میں کس کس کو فائدہ ہوگا، پہلے اس پہ آتے ہیں پھر بعد میں دوسری چیزوں پہ بھی بات کریں گے۔ اصل میں یہ جو 27ویں ترمیم ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا ایک جو ہے مقصد تھا، منشا تھی، وہ پوری ہو گئی۔ پہلے سب سے پہلے ان کو عمران کو ہٹانے کے بعد جو ہے نیب ایکٹ میں ترامیم تھی، کیونکہ وہ سب میجارٹی ان کی قیادت جو ہے کیسز میں پھنسی ہوئی تھی۔ نیب ایکٹ میں ترامیم کر کے انہوں نے وہ فائدہ حاصل کر لیا۔ بعد میں جو عدالت تھی، مداخلت تھی، وہ طاقت اور حلقوں کو بھی اور سیاستدانوں کو یعنی کہ حکومت کو بھی جو ہے وہ یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی تھی، جس کی وجہ سے عدالتی نظام کو، جوڈیشری کو جو ہے اپنے تابع کیا گیا، اپنے ماتحت کیا گیا، اور جوڈیشری کو سمپل الفاظ میں کہا جا سکتا ہے کہ پہلے کمزور کیا گیا تاکہ ان کی مداخلت نہیں رہ سکتے، جیسے سو موٹو اور نوٹس تھا اور بہت ساری چیزوں میں امینڈمنٹ کر کے ججز کے جو اختیارات ہیں وہ کم کر دیے۔ اس کے بعد جو 27ویں ترمیم ہے اس میں مین اگر دیکھا جائے تو دو چیزیں ہیں۔ ایک تو 243 جو آرٹیکل ہے جس میں امینڈمنٹ کی جا رہی ہے آرمز فورسز کی، جس میں بات کی جا رہی ہے۔ دوسری ججز کے جو ٹرانسفر کے اختیارات ہیں اس پہ بات ہو رہی ہے، اور آئینی عدالتوں کا جو قیام ہے، یہ سیدھی سی بات ہے کہ جیسے 26ویں ترمیم پیکا ایکٹ اور نیب ایکٹ نے عام آدمی کو فائدہ نہیں پہنچایا، عام آدمی کے لیے انصاف مہنگا ہو گیا، 27ویں ترمیم جو ہے وہ بھی عوام کو کوئی فائدہ براہ راست نہیں پہنچنا، وہ صرف طاقت اور حلقوں کو اور چند حکومتی شخصیات کو یہ فائدہ پہنچے گا، اور جوڈیشری کمزور ہوگی اور انصاف مزید مہنگا ہوگا، کیونکہ عام آدمی کے لیے ترامیم نہیں ہے۔ یہ ترامیم جو ہے صرف اور صرف طاقتور حلقوں کو راضی کرنے کے لیے کی جائے گی، اگر کی گئی، اور جو ہے وہ ججز کو اور جوڈیشری کو مزید کمزور کیا جائے گا، اور پاکستان کے اندر آنے والے دنوں میں اگر یہ ترمیم منظور ہو جاتی ہے تو انصاف مزید مہنگا دکھائی دے گا۔ ناظرین، بہت سارے حلقوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان گروپ اور ایم کیو ایم جو ہے وہ بارگیننگ کریں گے اور اپنے مفادات حاصل کریں گے، کیونکہ کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے جمہوریت کے جو دعوے دار ہیں، جو حکومت کے اتحادی ہیں یا حکومتوں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے، ایک سائیڈ وہ ہے، دوسری سائیڈ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اب دونوں کا ایک دوسرے سے مل کر چلنے میں ہی سروائیول ہے۔ اگر دونوں ایک دوسرے سے مل کر نہیں چلیں گے تو دونوں کا سروائیول نہیں ہو سکتا، اس لیے دونوں کی ایک دوسرے کو بات ماننے پڑے گی۔ بہت سارے لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، نواز شریف ہو، فضل الرحمان ہو یا ایم کیو ایم ہو، حکومت کے جو بھی اتحادی ہیں، اگر اس پہ آئیں گے تو وہ چند منٹوں یا گھنٹوں میں ترامیم کرا لیں گے، اس میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ لیکن کچھ پارٹیاں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی سمیت جو ہے وہ عوام میں تاثر دینا چاہتی ہیں کہ ہم جو ہے یہ چیزوں پہ بارگیننگ نہیں کریں گے اور اس پہ جو ہے ہم ترامیم کی حمایت نہیں کریں گے، صرف یہ ہے کہ عوام کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین، 27ویں ترمیم کو جو ہے بہت سارے قانون دان جو ہیں وہ پاکستان کے لیے خطرناک قرار دے رہے ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر یہ ترمیم لائی جاتی ہے تو عدالتی ڈھانچہ جو ہے مکمل تباہی کی طرف جائے گا، اور عدالتیں جو ہے بالکل ماتحت ہو جائے گی، جیسے کہ عام افسران جو ہے حکومت کے تابع ہوتے ہیں، وہ طاقتور لوگوں کے تابع ہوتے ہیں، جو تھوڑا بہت انصاف ملنے کی توقع ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ آنے والے دنوں میں پاکستان کے اندر بہت بڑا انتشار پھیلے گا، جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ 27ویں ترمیم میں جو ہے 18ویں ترمیم بھی متاثر ہوگی اور صوبوں کے حقوق بھی متاثر ہوں گے، اور بہت سارے پسے پردہ معاملہ ہے، کیونکہ یہ مسودہ جو ہے وہ سامنے تو نہیں آیا پراپر کہ کون کون سی چیزیں اس میں شامل کی جائیں گی، لیکن چند چیزیں جن پہ عام ڈسکس کیا جا رہا ہے اس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے
کہ پاکستان کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگی، عام عوام کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، سوائے حکومت میں بیٹھے ہوئے چند شخصیات اور طاقت اور حلقوں کو ہی اس ترامیم کا فائدہ ہوگا اور عوام کو براہ راست کوئی فائدہ نہیں ملنے والا۔ آنے والے دنوں میں چند دنوں میں یہ واضح ہو جائے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں جو ہے وہ کہاں کھڑی ہوتی ہے اور نواز شریف کا ضد کہاں تک چلتا ہے، یہ 15 سے 20 نومبر تک کلیئر ہو جائے گا۔ ناظرین امید کرتے ہیں کہ آج کا ہمارا پروگرام آپ کو پسند آئے گا، اور پروگرام سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہے۔ ہمیں دیجیے اجازت، کسی اور ایشو پہ بات کرنے تک اللہ بھائی۔